अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम जी सेहत के साथ। मैं हूं आपकी मेज़बान खतीजा राठौर। नाज़रीन, सेहत और तालीम दोनों इंसान की बुनियादी ज़रूरत है। सेहत के बगैर इंसानी ज़िंदगी का तस्वुर ही मुमकिन नहीं, और तालीम एक ऐसा हथियार है जिसके बगैर कोई माशरा तरक्की ही नहीं कर सकता। बदकिस्मती से जहाँ पाकिस्तान में दीगर मसाइल जन्म ले रहे हैं, वहाँ सेहत और तालीम दोनों की अहमियत को नज़रअंदाज कर दिया जाता है। गुज़िश्ता रोज़ कराची में नवी 10वीं इम्तिहानात के दौरान मैथमेटिक्स का पर्चा शुरू होने से 30 मिनट पहले ही लीक हो गया। ये पर्चा सेंटर के बाहर बआसानी दस्तयाब था। क्या ये हमारे तालीमी निज़ाम पे सवालिया निशान नहीं है? सबसे पहले इस पे बात कर लेते हैं। हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से इनका ताल्लुक़ है, राबिया असफर निज़ामी साहिबा, और इनके हमरा हैं मुसर्रत नियाज़ी, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से इनका ताल्लुक़ है। सबसे पहले तो बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। थैंक यू। रुक करेंगे राबिया साहिबा का। राबिया साहिबा, कराची में इम्तिहानात एक मजाक बन के रह गया है। पर्चा मुकर्ररा वक्त से पहले ही लीक हो गया, व्हाट्सएप और दीगर जगहों पे दस्तयाब था। क्या ये हमारे एजुकेशन सिस्टम पे एक बड़ा क्वेश्चन मार्क नहीं है? खतीजा, बहुत ही क्रिटिकल इशू है, बिकॉज देखें आप ने अगर आप ओवरऑल देखें तो ये अनफेयर मीन्स जो हैं वो एक तरह से एक आदत सी जब बच्चों के अंदर बन जाती है और सिस्टम आपको सपोर्ट भी करने लगता है, तो अल्टीमेटली इसके नुकसान आप देखते हैं कि हमारे पास क्वालिटी ऑफ एजुकेशन के ऊपर डायरेक्ट इम्पैक्ट है इसका। जिस वक्त हमारी हुकूमत यहाँ पर फेडरल के अंदर आई और हम अपोजिशन के अंदर आए सिंध के अंदर, तो पिछले 3 साल से कंसेक्यूटिव फ्लोर ऑफ द हाउस के ऊपर मैं ये बात रेस करते आ रही हूँ। पहले सरदार शाह साहब बेसिकली मिनिस्टर थे, उन्होंने भी फ्लोर ऑफ द हाउस के ऊपर तमाम तर गैप्स को जो हमने बोर्ड के हवाले से रेस किया, उन्होंने उसको एक्सेप्ट किया। सईद गनी साहब आज एजुकेशन मिनिस्टर हैं, उन्होंने भी एक्सेप्ट किया। बट मसला क्या है, जो बोर्ड्स हैं वो बेसिकली एजुकेशन मिनिस्टर के अंदर नहीं आते, वो डायरेक्टली चीफ मिनिस्टर को रिपोर्ट करते हैं। उसका नुकसान ये है कि चीफ मिनिस्टर साहब के पास ऑलरेडी 9 से ज़्यादा के करीब पोर्टफोलियोज़ हैं, उनके पास टाइम ही नहीं है इन इशूज़ को एड्रेस करने का या टाइम देने का। लेकिन जहां अगर आपके पास खुद टाइम नहीं है तो कम से कम आप उन इदारों को एम्पावर कर दें और उनको राइट रिसोर्सेज दे दें ताकि वो अपनी ऑपरेशनल एक्सेलेंस को अचीव कर सकें। अनफॉर्चुनेटली पिछले 3 साल से करीबन 3 साल आई थिंक जब ये गवर्नमेंट फॉर्म की थी पीपल्स पार्टी ने, तो उस वक्त राइट टू एजुकेशन जो कि कहता है कि 16 साल तक की उम्र में आपको फ्री एजुकेशन देना है, तो चीफ मिनिस्टर साहब ने उस टारगेट को अचीव करने के लिए तमाम बोर्ड्स को इंस्ट्रक्शंस दे दी कि जी आप अब एग्जामिनेशन फीस नहीं लेंगे। उसके बाद से ये एजुकेशन उन्होंने कह दिया कि जी फ्री कर दी। लेकिन उसका नुकसान ये हुआ कि अब बोर्ड्स के पास वो पैसा ही नहीं है, रिसोर्सेज ही नहीं है। हमने भी तो अपने बेसिकली एग्जाम्स दिए ना मैट्रिक के, हम भी सूबे के अंदर आज भी देखते हैं ओ लेवल के एग्जाम्स होते हैं, ए लेवल के एग्जाम्स होते हैं, सेट का होता है, जी मैट का होता है, उनके अंदर तो ये इश्यूज हमें नजर नहीं आते। हमने जिस दौर में दिया था तब भी बेसिकली मैट्रिक और इंटरमीडिएट बोर्ड से हम गुजर कर आए, तब भी चीटिंग का कुछ इश्यूज आते थे, लेकिन वो इक्का दुक्का केसेस होते थे और बहुत सख्त उसकी रेपरकशंस होती थी। आपको ऊपर से लेकर नीचे तक जो है वो अकाउंटेबिलिटी फिक्स की जाती थी। आज पिछले 3 साल से 2 अरब रुपए इनका रिक्वायर्ड एक्सपेंस है बोर्ड का, जो उनको ये फंड्स रिक्वायर्ड होते हैं। पिछले 3 साल से सीएम साहब बजट की बुक्स के अंदर बेसिकली ये 2 अरब दिखाते हैं, तकरीर में खड़े होके वावा करवाते हैं अपनी, और उसके बाद ये पैसे नहीं दिए जाते उनको। पिछले साल का भी बजट एग्जीक्यूशन रिपोर्ट आप उठा के देख लीजिए, बोर्ड्स को पैसे नहीं मिले, ये बात उन्होंने एजुकेशन स्टीयरिंग कमेटी में भी उठाते हैं। क्योंकि देखिए बोर्ड्स को पैसे नहीं मिले, ये तो बिल्कुल आपकी बात दुरुस्त है, लेकिन अगर हम बात करें कि ये जो सिस्टम चल रहा है कि पर्चे जो है वो लीक हो गए हैं, तो ये क्वेश्चन मार्क तो है, यानी कि ये फेलियर है एजुकेशन सिस्टम। एब्सोल्युटली फेलियर है। देखिए, आपको एक सिस्टम को ठीक करने के लिए आपको अपना ऑर्गेनाइजेशन स्ट्रक्चर ठीक करना है, आपको बेसिकली वो तमाम तर मेजर्स लेने, फॉर एग्जांपल के पेपर का पैटर्न किस तरीके से चेंज होगा, आपको उसको बार कोडिंग करनी है ताकि आप डिटेक्ट कर सकें कि अगर लीकेजेस हो रही हैं तो किस तरह हो रही हैं। दूसरा फिर आपको इन्विजिलेशन सिस्टम को जो है वो अपने इक्विप करना होगा ताकि आप जो सेंटर्स के अंदर जो चीटिंग हो रही है उसको आप रिस्ट्रिक्ट कर सकें। डिवाइसेस को आपने रिस्ट्रिक्ट करना है, आपने अंदर अननेसेसरी लोगों के एक्सेस को रोकना है। तो यहीं से हम कंटिन्यू करेंगे। राबिया साहिबा, मुसर्रत नियाज़ी साहिबा, एक मुहावरा कहा जाता था, स्टूडेंट्स टुडे हु आर सिटिंग ऑन स्कूल बेंचेस टुमारो विल बी द फ्यूचर ऑफ दिस कंट्री। तो ऐसा होगा हमारा फ्यूचर जहाँ पे नकल करवा के पास करवा दिया जाता है, और वो स्टूडेंट्स जो दिन रात मेहनत कर रहे होते हैं उनकी मेहनत पर भी पानी फेर दिया जाता है। क्या कहेंगे?
بسم اللہ الرحمن الرحیم. جس طرح میری بہن کہہ رہی ہیں بالکل میں اسے ایگریٹ کرتی ہوں کہ دیکھیں نقل تو معاشرے کے کسی بھی حصے میں ہوتی ہے. ایجوکیشن ہے بیک بون, ٹھیک ہے, اور جب ہماری بیک بون ہی نہیں ہوگی وہی اس سے ہی ہم تو پھر پیرالائز ہی ہوں گے نا. تو جب اس طرح کا اسٹوڈنٹ ہوگا تو معاشرے میں پیرالائز ایجوکیشن کے سارے ہی آئے گا. دیکھیں نقل کا جہاں تک ہے اس کا ذمہ دار میں کسی حد تک, ٹھیک ہے, جو ہوا میں اس کو بالکل ڈیفینڈ نہیں کروں گی, جو ہوا بہت غلط ہوا. لیکن کیونکہ میرا اپنا تعلق بھی شاید غزالہ کو بھی نہیں پتا, آپ کو تو علم میں ہے کہ ایجوکیشن سے بھی ہے. ایک ایشو یہ بھی ہے اس کا کہ اس کے قصوروار ہمارا معاشرہ, ہمارے اساتذہ, ہمارے پیرنٹس یا اسٹوڈنٹس بھی ہیں, چند لوگوں کی وجہ سے بھی. دیکھیں جو دور دراز کے علاقے ہیں, جیسے آپ ہب چوکی کے پاس آپ دیکھ لیں, اگر پیپر 9:30 بجے اسٹارٹ ہو رہا ہے تو میٹرک بورڈ سے لے جانا اور وہاں پہنچانا, وہاں پیپر جلدی پہنچے گا. اسی طرح کے جو بہت دور دراز کے علاقے ہیں ان میں پیپر جلدی پہنچے گا. تو یہ جو وہاں پیپرز لے کے جا رہے ہیں اور جو پیپر ڈسٹریبیوٹ کر رہے ہیں یقیناً ان کی بھی ذمہ داری ہے. یا جس طرح سے موبائلز وغیرہ, اگر کسی بچے نے موبائل فرض کرنے کے لے کے گیا ہے, اول تو یہ کہ موبائل اور یہ چیزیں ضرورت ہی نہیں ہے, باہر ہی نیسیسری نہیں ہے, وہ باہر سے چیک کر کے انہیں کہیں کہ اپنے پیرنٹس کے حوالے کر دیے جائے. یقیناً ایسا بھی ہو سکتا ہے, کیونکہ میں قبل از وقت کوئی بات نہیں کہہ سکتی ہوں, اس کے اوپر کمیٹی بنائی گئی ہے اور جب کمیٹی چھان بین کرے گی تو چیزیں واضح ہوں گی. لیکن میری اپنی ایک اس طرح سے, کیونکہ کچھ عرصہ پہلے بھی ایسا ہوا تھا, مطلب کراچی سے ہٹ کر بھی میں بات کروں گی, کسی صوبے کا یا کسی علاقے کا نام نہیں لوں گی. تو جب تحقیقات ہوئی تھی تو پتا چلا کہ کسی بچے نے گیا ہے جی کہ واش روم کے بہانے گئے, وہاں پہ اس نے پکچر لی ہے اور اس کو واٹس ایپ کر دیا اور وہ پیپر لیک ہو گیا. اور یہ فزکس کا پیپر تھا, اور میں صبح بھی بتا دوں پنجاب تھا, اور یہ آج سے تقریباً 7 سے 8 سال پہلے کی بات ہے. ہم وہ نہیں کہتے کہ ہم کسی چیز میں کہہ دیں کہ جی کیوں نہیں ہونا چاہیے, لیکن یہ چیزیں بھی ہیں کیونکہ ان پہ سختی کی ضرورت ہے کہ موبائل اور یہ چیزیں فوراً, آج کل تو بہت میڈیا, سوشل میڈیا جو ہے نا فاسٹ ہے, بہت جلدی سے اسپریڈ اوور کر جاتا ہے. لیکن جس طرح سے کہا گیا, میرے پاس بھی خود میتھس کا پیپر آیا کہ جی سالو ہے, تو اچھا میں نے اس کو جب کھول کے دیکھا تو اس میں کئی کوسچنز ایسے تھے کہ دیکھیں جنہوں نے نہیں پڑھا ہوا ہوتا انہیں نہیں پتا, وہ سمجھیں گے جی سالو ہے. میں نے دیکھا کہ اس میں 3-4 تو سمز ایسے تھے کہ جو واقعی سالو تھے, باقی کوئی کہاں کا ہے کوئی کہاں کا ہے, اور انہوں نے میرے پاس ابھی بھی موجود ہے باقاعدہ ٹائپ کیا ہوا پیپر, بھائی اتنے مینیج طریقے سے دے دیا. اور وہ بچوں کو یہ کہنا کہ دیکھیں جو اسٹوڈنٹ پڑھ رہا ہوتا ہے, جس نے محنت کی ہوتی ہے, اس کی محنت پہ پانی پھیر دیا جاتا ہے. جس طرح ابھی کچھ لوگوں نے کہہ دیا کہ جی اس کے ذمہ دار سعید غنی صاحب ہیں, تو بالکل میری بہن ٹھیک فرما رہی ہیں, اور یہ سب کو پتا ہے کہ ان کی نگرانی میں یہ نہیں آتا, بورڈ جتنے بھی ہیں نہیں آتے. اور ایک چیز اور غزالہ نے کہی کہ بچوں کو فری آف کاسٹ کیا گیا. دیکھیں یہ گورنمنٹ کی طرف سے تو ایک پازیٹیو اسٹیپ ہے کہ جتنے بھی گورنمنٹ اسکولز ہیں ان کے تمام بچوں کو 16 سال تک کی عمر تک جو ہے نا بالکل فری بکس ہے, چاہے ہر چیز میں ان کو فری دیا جائے نا, تاکہ وہ اچھی طریقے سے پڑھ سکیں. یہ چیز نہ ہو کہ ہمارے پاس پیسے نہیں تھے ہم بچوں کو نہیں پڑھا سکے. یقین کریں میں بورڈ جاتی ہوں, مجھے بہت سارے لوگوں کو فیس کرنے کو ملتا ہے, ایسی خواتین بھی ہوتی ہیں جو بیچاری باہر رو رہی ہوتی ہیں اور یہ کہہ رہی ہوتی ہیں کہ جی ہمارے پاس اتنی بھی فی نہیں ہے کہ ہم بورڈ کی فی پے کر سکیں. تو اس کے بہاف پر سندھ گورنمنٹ نے یہ فی معاف کی, لیکن جو پرائیویٹ سیکٹر کے لوگ ہیں, پرائیویٹ سیکٹر کے ہیں, وہ لوگ فی پے کر رہے ہیں. اور جس طرح سے کہا کہ انہوں نے کہا کہ گورنمنٹ ان کو نہیں دے رہی ہے, میں نہیں سمجھتی کہ گورنمنٹ ان کو نہیں دے رہی ہو, کہ گورنمنٹ ان کو نہیں دے رہی ہو تو وہ تعلیم اتنے سارے ان کے جو امپلائے ہیں وہ سیلری کہاں سے اچیو کر رہے ہیں. سو خدیجہ 2-3 پوائنٹس مسرت نے اٹھائے ہیں. اب میرا نام رابعہ ہے, غزالہ نہیں ہے. نو پرابلم جی, آئی جسٹ تھاٹ کہ آپ کو نام بتا دوں. سو 2-3 چیزیں ہیں. جو ایک پہلا پوائنٹ سب سے امپورٹنٹ کہ ہم نے نہیں کہا کہ آپ فری ایجوکیشن نہ کریں, بٹ لیکن حکومت کی ذمہ داری ہے کہ جو ان کے ریسورسز ہیں وہ اس کو بیسکلی ان کو پرووائڈ کیا جائے, تاکہ وہ اپنے ایک جو آپریشنل نیڈز ہیں ان کو فلفل کر سکیں. جہاں تک سیلریز کی بات ہے تو آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ یہ بورڈ جو ہیں وہ پرائیویٹ انویسٹمنٹس کرتے ہیں جس کے تھرو وہ اپنے بیئر منیمم ایکسپینسز کو میٹ کر پاتے ہیں, جس میں سب سے ٹاپ پرائرٹی یہی ہوتی ہے کہ آپ امپلائیز کو ٹائم کے اوپر تنخواہ دے دیں. لیکن
सेकेंड जो बाकी सारा ऑपरेशनल आपकी नीड्स है, एग्ज़ाम्स का कंडक्ट करना है या और प्रोसेसेस हैं, वो सारा सेकेंडरी हो जाता है उस वक्त, क्योंकि आपको फंडामेंटल नीड्स ऑफ द एम्प्लॉय पूरी करनी है। दूसरी इम्पॉर्टेंट जो सवाल उन्होंने उठाया कि देखिए, मैं ये कहती हूँ कि आप इस झगड़े में ना पड़ें, ये हमारा डोमेन नहीं है कि हम ये आइडेंटिफाई करें कि जी डिवाइस की वजह से लीक हुआ, किसी लॉजिस्टिक पर्सन ने उसको लीक किया। जो नाज़रीन हमें कॉल करना चाहते हैं वो हमें लाइव कॉल भी कर सकते हैं, ज़रा कॉल का नंबर भी स्क्रॉल कर दीजिएगा। राबिया साहिबा, आपसे ये जानना चाहूँगी कि जिन अफराद ने, जो मुलव्विस थे, जिन्होंने पर्चे आउट किए, अब तक क्या उन लोगों की शनाख्त हुई है और उनके लिए क्या कार्रवाई की गई है अब तक? तो खतीजा, अगेन बात वहीं आती है कि देखें, कमेटी पिछले साल भी बनी थी, उससे पिछले साल भी बनी थी, हम रिस्पॉन्सिबिलिटी फिक्स कैसे करेंगे? ये इतना फ्लॉड सिस्टम है। आपने देखें पूरे सूबे के साथ क्या नाइंसाफ़ी की है। जो ये बात करी थी ना कि अच्छे बच्चे पढ़ने वाले भी मैट्रिक बोर्ड के अंदर पढ़ते हैं, इंटरमीडिएट बोर्ड के अंदर पढ़ते हैं, आपका 70% बच्चा सूबे का जो है वो इस एजुकेशन सिस्टम में, पब्लिक एजुकेशन सिस्टम के अंदर पढ़ता है, और सिर्फ 30% बच्चा ऐसा है जो कि प्राइवेट स्कूल्स के अंदर जाता है। आपने उनकी कंपेटिटिव एज ख़त्म कर दी है इस सिस्टम को फ्लॉड बनाकर, क्योंकि आपने ना, आप इस तरीके से जो ये बात कर रही है ना कि पेपर लीक हुआ, बच्चे ने कर दिया, या फिर वो पेपर व्हाट्सएप पे सर्कुलेट हो गया, ये सारी निटिगिटीज़ हैं। इसमें जाने के लिए उससे पहले हमें ये पता है, पिछले साल भी हमें पता है कि इशू कहाँ से ट्रिगर होता है, कहाँ जाके ख़त्म होता है। देखिए, आप लॉजिस्टिक सिस्टम है ना आपका, आपको उसको इम्प्रूव करने की जरूरत है। वही बात है, हम सूबाई हुकूमत को तो फिर इसके जिम्मेदार नहीं कर सकते, क्योंकि अगर वो एक मुहावरा है कि एक मच्छी जो है वो सारे तालाब को गंदा कर देती है, तो हम इस पे वज़ीर आला को तो नहीं कह सकते, क्योंकि वो तो पेपर्स नहीं सेंटर्स में पहुंचा रहे। खदीजा, मैं वापस आपके पास, देखें बिल्डिंग ब्लॉक क्या है। चीफ मिनिस्टर साहब इस पोर्टफोलियो को चेयरमैन बोर्ड्स उनको रिपोर्ट करते हैं। फंडामेंटल नीड है। जब भी हम फ्लोर ऑफ द हाउस पे ये बात उठाते हैं तो वो कहते हैं कि जी हम अगले साल से अपने इन मेजर्स को ठीक करेंगे, क्योंकि इस साल हमारे पास बजट नहीं था। तो फिर तो हम रिस्पॉन्सिबल ठहराएंगे ना। चीफ मिनिस्टर खड़े होकर क्यों नहीं जवाब देते कि जी पिछले 3 साल से आपकी बजट एग्जीक्यूशन रिपोर्ट के अंदर जो फंड आप बजट रखते हैं वो लैप्स क्यों हो जाता है? आप बोर्ड से पूछते हैं तो वो कहते हैं कि जी हम इन्विजिलेशन की फीस दें, इन्विजिलेटर्स को प्राइवेटली फीस दें। यहीं से कंटिन्यू करेंगे, बात करेंगे एग्जामिनेशन हॉल की एसओपीज को किस तरह फॉलो किया जा रहा है। आफ्टर अ शॉर्ट कमर्शियल ब्रेक, स्टे विद अस। नाज़रीन, वेलकम बैक फ्रॉम द ब्रेक। और ब्रेक में जाने से पहले हम बात कर रहे थे बोर्ड एग्जामिनेशन के हवाले से। एग्जामिनेशन हॉल में एसओपीज़ को किस तरह फॉलो किया जा रहा है, इस पे बात कर लेते हैं। मुसरत न्याजी साहिबा, एग्जामिनेशन हॉल में एसओपीज़ को फॉलो किया जा रहा है, जो बच्चे इम्तिहानात दे रहे हैं क्या वो मास्क पहन रहे हैं? टीचर्स जो हैं उनकी वैक्सीनेशन मुकम्मल हो गई है? क्या इतलात हैं आपके पास इस हवाले से? देखें, जहाँ तक मेरा सर्वे है या जहाँ तक मुझे पता है कि गवर्नमेंट स्कूल जितने भी सेंटर्स बने हैं उनको तो पहले से ही कह दिया था कि आप अगर वैक्सीन लगवाएंगे नहीं तो आपकी जो सैलरी है वो रोक ली जाएगी। ठीक है, जुलाई की सैलरी रोक दी जाएगी, आपको वैक्सीनेशन लाजमी करवानी है। तो गवर्नमेंट स्कूल्स तो इस तरह से कंप्लीट हो गया। जहाँ तक आप प्राइवेट सेक्टर्स की बात करें तो मैं नहीं समझती हूँ कि 100% ऐसा हुआ होगा। ओवरऑल पूरे मुल्क में ऐसा नहीं हुआ तो मैं कैसे गलत बयानी कर सकती हूँ, लेकिन किसी हद तक टीचर ने वैक्सीनेशन जो दे रही हैं, ड्यूटीज़ अपनी परफॉर्म कर रही हैं, उनमें से मैं समझती हूँ कि 70% तो लाजिम है। ठीक है, क्योंकि हमारे बच्चे भी अगर कहीं पेपर्स दे रहे हैं और अगर कहीं टीचर्स जा रही हैं तो उनसे सबसे पहला क्वेश्चन ही यही किया जा रहा है। दूसरी बात है, बोर्ड की तरफ से और सिंध गवर्नमेंट की तरफ से जब पेपर्स कोई लेकर आता है तो उसके लिए उनको डेली की बेसिस पे मास्क और सैनिटाइजर की बोतल्स दी जाती हैं कि आप बच्चे, और प्लस बाकायदा बाहर बोर्ड पे भी लगाया गया, नोटिस बोर्ड पे भी, कि तमाम के तमाम बच्चे अपना पानी खुद लेकर आएं, अपनी बोतल खुद लेकर आएं ताकि दूसरों का गिलास यूज ना करें। और प्लस मोबाइल वगैरह के लिए ये है कि बाहर खड़े हुए जो चौकीदार है या एक आध टीचर्स की जो मैंने देखा है उनको ड्यूटी है कि आप अपना बैग प्लस अपना मोबाइल जो है ना
اپنے پیرنٹس کے ہینڈ اوور کر لیں جی، اور اندر لانے کی اجازت نہیں. باقی میں اوور آل پورے سندھ یا پورے کراچی یا پورے پاکستان کی بات نہیں کر سکتی ہوں. جہاں تک میں نے آبزرو کیا میں اس کی بات کروں. جہاں تک آپ نے آبزرو کیا ہے تو صورتحال تسلی بخش ہے، یعنی کہ چیک اینڈ بیلنس کیا جا رہا ہے، رش اس طریقے سے سینٹرز میں موجود نہیں ہیں، ٹیچرز جو ہیں وہ اسپیس دے کے اسٹوڈنٹس کو بٹھا رہے ہیں، اور ماسک کا جو کہا گیا تھا وہ بہت لازمی ہے اور وہ پہنا بھی جا رہا ہے. نہیں دیکھیں، رش میں نہیں کہوں گی کہ رش نہیں ہے، رش پیرنٹس کا باہر ضرور ہے. اب پیرنٹس پہ اسکول انتظامیہ چاہے گورنمنٹ کی ہو چاہے پرائیویٹ کی ہو، ان پہ تو فورس نہیں کر سکتی ہے. دیکھیں جو پیرنٹس آتے ہیں، اسپیشل جو مائیں آتی ہیں بچیوں کے سینٹر میں، تو وہ باہر ویٹ کرتے ہیں کہ تاکہ 2 گھنٹے کا پیپر ہے ہم اپنے بچوں کو ساتھ لے جائیں، چاہے وہ اپنی گاڑی میں ویٹ کر رہے ہوں، چاہے وہ باہر فٹ پاتھ پہ بیٹھ کے ویٹ کر رہے ہوں، وہ ویٹ کرتے ہیں. ان پہ تو فورس نہیں کیا جا سکتا، وہ تو ان کو خود دیکھنا چاہیے. معاشرے کے اندر ہمیں خود سدھار لانے کے لیے ہے کہ ہمیں پتہ ہے کہ کووڈ کی سچویشن سے ہم گزر رہے ہیں، تو ہم سینیٹائزر اور جو ہے نا ماسک کا استعمال کریں. بالکل ٹھیک ہے. رابعہ صاحب، آپ کا اس حوالے سے کیا کمنٹ ہے؟ کیونکہ دفعہ بھی لگا دی گئی ہے 144، تو اس دفعہ کو جو ہے جو لگائی گئی ہے اس کو اسی طریقے سے کمپیٹ کیا جا رہا ہے یا نہیں؟ سو ختیجہ، اس میں دونوں ایس او پیز کی ہم بات کر رہے ہیں. ایک وہ ایس او پیز جو کہ ایگزامینیشن سینٹرز کے اندر ایگزام کا کنڈکٹ کے حوالے سے ایس او پیز ہیں. فار ایگزامپل آپ نے کہا کہ کووڈ کے لیے آپ کو ماسک پہن کے آنا ہے. گورنمنٹ ٹیچرز کی ہم نے بات کی، جیسے مسرت نے بھی کہا کہ ویکسینیشن کے حوالے سے کہ تمام ٹیچرز کو ویکسینیٹ ہونا چاہیے. دوسرا سینیٹائزرز ہو، پانی یا جو بھی آپ کی پرسنل بلانگنگز ہیں وہ آپ اپنے پاس مطلب خود سے استعمال کریں رادر دین کہ آپ شیئر چیزیں یوز کر رہے ہوں. وہاں تک تو کووڈ کے ایس او پیز تک تو مجھے لگتا ہے کہ جتنا میں نے دیکھا ہے کہ فار ایگزامپل ایگزامینیشن میں جو اسپیسنگ کا جو سسٹم ہے وہ ٹھیک نظر آیا. ماسک بچے پہن کر آتے ہیں، والدین سے بھی ریکویسٹ ہے کہ وہ اس کو انشور کریں. لیکن جو چیز مسنگ ہے نا وہ ہے ایگزامینیشن کا جو کنڈکٹ ہے اس کے ایس او پیز کے حوالے سے. فار ایگزامپل ہم نے دیکھا کہ 144 کی دفعہ جو ہے وہ رائٹ ایٹ دا بگننگ لگا دینی چاہیے تھی، جو کہ دیر سے لگائی گئی. یعنی کہ جب دیکھا گیا کہ یہ چیزیں قابو سے باہر ہو رہی ہیں، حالانکہ یہ بات پہلے بھی ڈسکس ہوئی تھی کہ 144 اس لیے لگا دینی چاہیے تاکہ ایکسٹرنل انٹرفیرنسز ان دی سینٹرز کو جو ہے وہ ریسٹرکٹ کیا جا سکے. یعنی ان نیسیسری لوگ جو ہیں جو کہ اندر آنے کی کوشش کرتے ہیں وہ نہ آئیں. خود میں نے اپنے پرسنل ایکسپیرینس کیا اور مجھے اسکول کے ٹیچرز نے فون بھی کیا کہ جی ہمارے پاس ایک پولیس والا آ کے شور مچا رہا ہے کہ میرا بیٹا اندر ہے، آپ مجھے اندر آنے دیجیے. پھر اسی جگہ کے اوپر جو ہے وہ ایک کاؤنسلر آ کے کہتے ہیں کہ جی میں علاقے کا کاؤنسلر ہوں، چوکیدار سے بدتمیزی کی گئی، دروازہ دھکے دیے گئے، ان کو اندر آنے کے لیے انہوں نے کہا کہ جی مجھے آنے دیں. اب ایک 144 لگانے کے بعد بھی جو ہے وہ ہمیں چیلنجز فیس ہو رہے ہیں، کیونکہ 144 کے بعد اس کی امپلیمنٹیشن کو کون انشور کرے گا. 400 پلس کے قریب صوبے بھر میں سینٹرز ہیں. میرے خیال سے اگر یہ تھوڑا سا پرو ایکٹیولی پلان کیا جاتا تو کم سے کم یہ ہم انٹرفیرنسز، پولیٹیکل انٹرفیرنسز ہوں یا پھر کوئی بھی ایکسٹرنل ٹائپ کی ہوں، اس کو اوائڈ کیا جا سکتا تھا. دوسرا جو ڈیوائس کی اسٹریٹجی ہے یار ختیجہ، یہ تو پوری دنیا کے اندر ایگزامینیشنز کے اندر ایک گائیڈ لائن، ایک پالیسی موجود ہے. پرسنل ڈیوائسز ہوں، چاہے وہ اب آج آپ کی اسمارٹ واچ ہو یا آپ کا موبائل فون ہو یا کوئی بھی ایسا گیجٹ ہو، وہ ایگزامینیشن سینٹر کے اندر الاؤ ہی نہیں ہوتا. ٹھیک ہے. اب آپ نے یہ جو گیٹ کے اوپر کلیکشن کا سسٹم رکھتے ہیں، پچھلے سال بھی حیدرآباد کے اندر سیریس کمپلینز آئیں کہ جن بچیوں نے یا بچوں نے اپنے ڈیوائسز ہینڈ اوور کیے، ان کو وہ کہہ دیا گیا کہ جی اب وہ کیونکہ کوئی ٹوکن سسٹم نہیں تھا، کوئی رسپانسبلٹی اکاؤنٹیبلٹی نہیں ہوتی، اندر آپ کو جانے نہیں دیں گے، وہ مجبوراً اپنا ڈیوائس دے کے گئے اور وہ پھر ان کو واپس نہیں ملا. تو آئی تھنک یہ جو لرننگز ہوتی ہیں ایئر آن ایئر، ہم نے کچھ فیکٹس گیدر کیے، کچھ ایکسپیرینسز کیے، اس کو ہم نے دیکھا کہ وہ امپلیمنٹ ہونا چاہیے تھا، وہ ہمیں نظر نہیں آیا. بات کر لیتے عید قربا کے حوالے سے. مسرت صاحبہ بتائیے گا، سندھ حکومت نے منڈی جانے والے افراد کے لیے کیا گائیڈ لائنز جاری کی ہیں؟ ایس او پیز کو کس طریقے سے فالو کیا جا سکتا ہے؟ کیونکہ ہم نے دیکھا کہ چند روز پہلے کورونا کی شرح میں بھی اضافہ نظر آ رہا ہے. کیا کہیں گی؟ دیکھیں میں بتاؤں کہ منڈی کے اندر اس پہ یہ کہ ایس او پیز کو بھی فالو کروانے کے لیے ایون کہ یہاں تک کہا گیا، بلکہ پابند کیا گیا کہ جن لوگوں نے منڈی کے اندر اسپیس اپنی بک کروائی تھی ان کو بھی یہ تھا کہ آپ ویکسینیشن کا اگر آپ نے لی ہوئی ہے تو آپ کو وہاں پہ ملے گا. پلس اب مجھے بتائیں کہ لوگوں کو کہا گیا کہ آپ ایس او پیز کے تحت آئیں، اور وہاں منڈی کی حد تک تو ایس او پیز کے تحت آپ آئیں گے. جب وہ باہر نکلتے ہیں تو ان کا وہی طریقہ کار ہوتا ہے. تو دیکھیں
किसी पर फोर्स गन पॉइंट पे नहीं होता। अब हम एक बाशऊर शहरी हैं, इस चीज का इम्प्लीमेंट जो है ना, कोई भी गवर्नमेंट, चाहे फेडरल हो चाहे सूबाई हो, अभी आवाम तो का वो जो है काम ना, है। वो आवाम का काम है। उन्हें पता है कि हम अगर इस किस्म की SOPs को फॉलो नहीं करेंगे तो उससे जो है ना हमारी फैमिलीज भी मुतासिर होंगी और माशरा भी मुतासिर हो सकता है। इन चीज़ को तो हमें एक अच्छे शहरी होने का सबूत लेकिन अगर खुद पर सख्त लॉ लाजिम है। इम्प्लीमेंट कर दिया जाए, देखिए उसके लिए ये है कि सख्ती से कहा गया है कि आप मंडी के अंदर दाखिल नहीं होंगे जब तक आप मास्क आपके पास नहीं होगा। वहाँ गेट पे जिस मंडी को, जो मेरे घर के करीब है, जिसको विजिट, तो मैं इस सूरत में कह सकती हूँ कि मेरा बेटा और मेरे हस्बैंड जब गए तो मैं गाड़ी में मौजूद थी, वहाँ बाकायदा गेट जो 4 से 5 गेट लगाए गए, 2 गेट जो सुपर हाईवे की तरफ से थे और 2 इस साइड की तरफ से, तो उसमें बाकायदा 2 से 4, अब मैं उसको ये नहीं कह सकती, यकीनन वो सुपरविजन गवर्नमेंट की होगी कि वहाँ सैनिटाइजर भी लेके खड़े हुए मौजूद हैं। अगर कोई मास्क नहीं पहन के आ रहा है तो मास्क का डिब्बा उनके हाथ में मास्क भी दिए जा रहे हैं। लेकिन ये देखें, ये चीज़ें गवर्नमेंट का काम है कि फैसिलिटेट करें आवाम, गाइड करना, बिल्कुल गाइड भी करना, फैसिलिटेट करना भी, लेकिन ये चीज़ आवाम का भी अपना फ़र्ज समझ के करें कि अगर हम इससे राह रवी का शिकार होंगे तो उसके अंदर जो है ना वो गलतियाँ हमारी अपनी होंगी और वो माशरे का भी नुकसान होगा और हमारे मुल्क का भी नुकसान। बिल्कुल ठीक है। राबिया साहिबा, असद उमर साहब की जानिब से बताया जा रहा है कि केसेस की शरह बढ़ रही है, अगर एहतियात नहीं की तो सख्त इकदाम जो हैं वो लिए जा सकते हैं। फिर उन्होंने इंदिया भी दिया है कि शादी हॉल्स भी बंद हो सकते हैं, सिनेमा हॉल्स भी बंद हो सकते हैं। तो इस सूरत हाल में क्या समझती हैं आप, मज़ीद क्या कुछ इकदाम लिए जा सकते हैं? क्या फिर हमें लॉकडाउन की तरफ जाना पड़ेगा? क्योंकि अगर इसी तरीके से ईद कुर्बा में बाज़ारों में रश नज़र आई और फिर कोरोना की शरह बढ़ गई। तो खदीजा देखिए, फिगर्स तो अब वापस से इंक्रीज की तरफ हम देख रहे हैं। पॉजिटिविटी रेशो किसी वक्त 2+% पर था, अब 4.1 4+ आप कह सकते हैं कि उस पे है, जिससे क्लियरली हमें नज़र आता है कि जी एक इंक्रीजिंग ट्रेंड हमें पॉजिटिविटी की तरफ नज़र आ रहा है। और चूँकि जैसे मुसरत ने भी बात की कि जी एक तो गवर्नमेंट के पॉलिसीज़ होती है ना कि आपने SOP और गाइडलाइन दी है, उसको फॉलो करना एक कैरेट एंड स्टिक के थ्रू किया जा सकता है कि कहीं पर आपको तंबी की जाए, सख्ती की जाए और कहीं पे आप अपनी सेल्फ रिस्पॉन्सिबिलिटी समझें। अगर तो हम आवाम समझते हैं कि जी नॉर्मलाइजेशन को कंटिन्यू रहना चाहिए, क्योंकि देखिए इससे बिजनेसेस अफेक्ट होते हैं, तालीम अफेक्ट होती है। इतने हमने ऑलमोस्ट 1.5-2 साल तालीम का हमने ज़ाया कर दिया सूबे के अंदर। इसी तरीके से बिजनेसेस सीरियस थ्रेट्स हैं सर्वाइवल के लिए लोगों को। रेस्टोरेंट्स का बिजनेस हो या शादी हॉलों का बिजनेस हो या कोई भी और सेक्टर आप ले लीजिए, तो ज़रूरी तो यही है कि हम जो गाइडलाइंस दी गई हैं हुकूमत की तरफ से, हम अपने लिए उनको फॉलो करें। किसी गवर्नमेंट के लिए हम फॉलो नहीं करें, अपने सर्वाइवल के लिए हमें फॉलो करना है। फैमिली के अंदर अगर एक भी बंदा कोविड पॉजिटिव हो जाता है, पूरी फैमिली आपकी डिस्टर्ब हो जाती है। तो मेरे हिसाब से जो असद उमर साहब ने जो रिफ्लेक्ट भी किया है वो यही किया है कि जैसे उन्होंने अब इंडोर की फ्लेक्सिबिलिटी को रिस्टोर किया, शादी हॉलों पे से बैन हटाया गया, इंडोर डाइनिंग को अलाउ कर दिया गया, तो जो फूड बिजनेस था जो बेसिकली स्ट्रगल कर रहा था उसके लिए फ्लेक्सिबिलिटी लेकर आई गई। लेकिन अब ज़रूरत इस बात की है कि भाई आपने अगर इंडोर डाइनिंग करवानी है तो कम से कम आप सर्टेन परसेंटेज ऑफ पीपल को ही अपने उस स्पेस में छोटी सी जगह के अंदर अकोमोडेट करें, इंश्योर करें कि जी वैक्सीनेटेड लोग ही अंदर आ रहे हों, मास्क उनके पास मौजूद हो। डेफिनेटली खाने के वक्त आपको उतारना पड़ता है, लेकिन मैं पर्सनली देखती हूँ कि जो है वो अगर SOPs पे फॉलो नहीं किया गया तो सख्त इक़दाम लिए जा सकते हैं। बिल्कुल ठीक है। नाज़रीन, महंगाई के ऊपर भी बात करेंगे, सुन्नत इब्राहिमी के हवाले से भी बात करेंगे आफ्टर अ शॉर्ट कमर्शियल ब्रेक। स्टे विद अस।
ناظرین ویلکم بیک فرام دا بریک. اور اب بات کر لیتے ہیں سنت ابراہیمی کے حوالے سے. مسرت صاحبہ کی جانب جاؤں گی. مسرت صاحبہ, سنت ابراہیمی کرنا ایک عام آدمی کی پہنچ سے کہیں دور ہو کے رہ گیا ہے. ایک عام طبقے دار آدمی, تنخواہ دار آدمی کے لیے سنت ابراہیمی کرنا بہت مشکل نظر آتا ہے اس بڑھتی ہوئی مہنگائی میں. سب سے پہلے تو یہ بتائیے گا کہ کیا سمجھتی ہیں آپ, قیمتوں میں کمی ہونی چاہیے؟ دیکھیں میں بتاؤں آپ کو خدیجہ, اوورآل ہمارے ملک کے اندر مہنگائی بہت زیادہ ہے, مہنگائی کی شرح بہت زیادہ ہے. اور اس عام دنوں میں بھی دیکھ لیں کہ ایک تنخواہ دار طبقے کے لیے اپنا گھر چلانا بہت مشکل ہے. بالکل ایسے ہی ہے. ہر چیز بہت مہنگی ہوگی. آپ بجلی کو دیکھ لیں, گیس کو دیکھ لیں, پیٹرول کو دیکھ لیں, چینی کو دیکھ لیں, ایون روزمرہ کی جو کھانے پینے کی اشیاء ہیں وہی جو ہے نا خدیجہ بہت زیادہ ہماری دسترس سے باہر ہے. تو وہ چیزیں بہت زیادہ مہنگی ہیں. جیسے ابھی میں آپ کو بریک ٹائم میں کہہ رہی تھی کہ بہت چھوٹے چھوٹے جانور جس کام تو صبر نہیں کر سکتے ہیں, تو آپ سمجھ لیں کہ چوزا نما بیل جو ہے نا وہ 1 لاکھ سے اس کی سٹارٹنگ ہو رہی ہے. تو غریب آدمی جو ہے نا اس کو افورڈ نہیں کر سکتا. غریب آدمی کی بات نہیں ہے مسرت صاحبہ, ایک تنخواہ دار آدمی جسے ہم کہیں وہ بھی افورڈ نہیں کر پا رہے. دیکھیں اس کی شرح یہ دیکھ لیں کہ جب ہم گلی محلے میں چھوٹے چھوٹے علاقوں میں بھی جاتے تھے تو گاڑی گزارنے کی جگہ نہیں ہوتی تھی, وہاں پہ بیل بندھا ہوا ہے, بکرا بندھا ہوا ہے, یہ سب اتنے ہوتے تھے کہ بہت زیادہ. اب منڈی کے اندر بھی دیکھیں تو وہ چیز نہیں ہے کہ لوگوں کا اس طرح سے رش نہیں ہے. اگر رش ہے بھی صحیح تو خرید کر اگر 100 بندے جا رہے ہیں تو اس میں سے میں سمجھتی ہوں 5 بندے خرید کر کچھ لا رہے ہوں گے, باقی خالی ہاتھوں واپس آ رہے ہیں, کیونکہ مہنگائی کی وجہ سے بہت زیادہ مہنگائی ہے. اور وہ بھی سب کہتے ہیں کہ جب چیزیں مہنگی ہو گئی ہیں تو جانور بھی مہنگا ہوگا. تو مہنگائی کو کم کرنا چاہیے, اور مہنگائی جب تک کم نہیں ہوگی تو ساری چیزیں, برائی کی جڑ ہی مہنگائی ہے. جی بالکل ایسا ہی ہے. رابعہ صاحبہ, عید آتے ہی ہم نے دیکھا کہ مہنگائی کو بھی 4 چاند لگ گئے ہیں. 23 اشیاء جو ہے ضرورت کی اشیاء ہے اسے مہنگا کر دیا گیا ہے, جس میں چینی, آلو, ٹماٹر جیسی ضرورت کی اشیاء شامل ہے. سب سے پہلے تو یہ بتائیے گا کہ پی ٹی آئی کی جانب سے کیا رد عمل کیا جا رہا ہے, کیونکہ پی ٹی آئی کی جانب سے ان ساری چیزوں کو مہنگا کر دیا گیا ہے. دیکھیں میں پہلے تو آپ کی اسٹیٹمنٹ سے کانٹرڈکٹ کروں گی کہ پی ٹی آئی نے نہیں کیا کہ مہنگا کر دیا گیا ہو. سو یہ اسٹیٹمنٹ تھوڑا سا انکریکٹ ہے. جو آپ کی فوڈ باسکٹ جسے ہم کہتے ہیں نا, اس کی جو پرائسز ہوتی ہیں, پرائس کنٹرول اگر آپ نے گورنمنٹ کے لیول کے اوپر, ہم نے 3 ٹیئر گورنمنٹ ہے, فیڈرل ہے, پروونشل ہے, لوکل گورنمنٹ ہے. تو جو آج کل جو کہ ہمارے پاس لوکل گورنمنٹ کا نظام تو نہیں ہے, لیکن ہر صوبے کے اندر آلموسٹ پروونشل گورنمنٹ ایگزسٹ کرتی ہے. پرائس کنٹرول جو ہے وہ بیسکلی پیورلی صوبے کی ڈومین میں آتا ہے. اور میں اس لیے نہیں کہہ رہی کہ جی فیڈرل کی رسپانسبلٹی نہیں ہے, انفلیشن ہے, دس از بیسکلی اے مانسٹر دیٹ نیڈس ٹو بی ایڈریسڈ, اس کے اوپر بات کی جا سکتی ہے. لیکن جہاں تک یہ آپ نے بات کی نا اسپیسیفکلی کسی بھی آپ کے کہہ لیں ایونٹ سے پہلے یا کسی بھی اس سے عید سے پہلے یا کوئی اوکیزن سے پہلے جو ہے وہ پرائس بڑھا دی جاتی ہے, اس کا ایک پورا سسٹم ہوتا ہے جو کہ لوکل ایڈمنسٹریشن یا آپ کہہ لیں کہ آج ہمارے ایڈمنسٹریٹر. عمران خان صاحب کی جانب سے اکثر یہ کہا جاتا ہے کہ مہنگائی کو کم کر دیا جائے گا, قیمتوں میں کمی آئے گی, تو اس حوالے سے لوگوں کے ذہن میں جو ہے وہ وفاقی حکومت کے حوالے سے سوال آتا ہے کہ شاید اس حکومت کی وجہ سے اتنی مہنگائی ہو گئی ہے, ضرورت کی جو چیزیں ہیں وہ مہنگی ہو گئی ہیں. عمران خان صاحب کے کچھ ایسے اسٹیٹمنٹس بھی سامنے آئے تھے کہ ہم مہنگائی کو کم کریں گے, یہ برا وقت ہے, چلا جائے گا, کچھ دنوں کی بات ہے. اس طرح پہ ہم دیکھتے ہیں کہ کامن لوگوں میں اگر ہم کسی بھی مارکیٹس میں جائیں تو وہاں پہ یہی باتیں ہو رہی ہوتی ہیں. لیکن 2-3 فیکٹرز ہیں. ایک تو آپ کہتے ہیں نا کہ جو جس طرح فیول آپ پرائس, آئل کی پرائس کا امپیکٹ آتا ہے, ٹھیک ہے, اسی طریقے سے آپ کے پاس یوٹیلیٹیز کا امپیکٹ آتا ہے مہنگائی کی جب ہم بات کرتے ہیں. پھر تیسرا ایلیمنٹ ہوتا ہے جو کہ فوڈ کا ہے. سو یہ ایک سپلائی چین کے اندر یہ تینوں چیزیں جو ہیں وہ انٹر ریلیٹ کرتی ہیں. بٹ جو عمران خان صاحب بات جب کرتے ہیں تو آبویسلی ہم وہ ایک فیڈرل ہی از دا پریمیئر پوزیشن کہ وہ چاروں صوبوں کے حوالے سے بات کر رہے ہوتے ہیں. اور چونکہ ہمیں پتہ ہے کہ جی کے پی کے اندر یا پنجاب کے اندر یا ایون بلوچستان کے اندر یا سندھ کے اندر پروونشل گورنمنٹس جو ہیں ان کو یہ میجرز وہ اونرشپ لیتے ہوئے بتاتے ہیں کہ جی اس کو کنٹرول کرنے کی ضرورت ہے. آخر میں جو امپاورمنٹ ہے, جو ایگزیکیوشن ہے, وہ تو صوبوں کے پاس آتی ہے نا. آپ کو اس کو مانیٹر کرنا ہے, آپ کو اس کو مینج کرنا ہے صوبوں کو. جو کراچی کی جیسے فار ایگزامپل ہم ایگزامپل لیتے ہیں اگر, تو اس میں وہاں پہ ایڈمنسٹریٹر موجود ہے, ڈائریکٹلی
مسرت صاحبہ سے accountability آتی اوپینین ہے. لوں گی. مسرت صاحبہ, صوبائی حکومت کو چیک اینڈ بیلنس کرنے کی ضرورت ہے کیونکہ یہ ساری چیزیں جو ہے وہ صوبائی حکومت کے انڈر آتی ہیں, اور جیسے کہ ہم نے دیکھا کہ عید آتے ہی مہنگائی کو بھی پڑ لگنا شروع ہو گئے, کئی اشیاء جو ہیں وہ صوبے میں مہنگی کر دی گئی ہیں. دیکھیں اوورآل مہنگائی جو ہے نا پورے ملک میں بہت زیادہ ہے, بلکہ اگر دیکھا جائے تو ہم نے اگر ترقی کی ہے جی تو ایشیا میں سب سے مہنگا ملک ہونے کے ناطے کی ہے کہ بہت مہنگائی میں. دوسری بات یہ کہ مجھے جس طرح رابعہ بہن کہہ رہی ہیں کہ کنٹرول, مجھے پی ٹی آئی کی ایک بات بہت اچھی لگتی ہے, جی بلکہ خان صاحب کی ایک بات بہت اچھی لگتی تھی بالکل جب ٹھیک وہ ہے. کنٹینر پہ کھڑے ہو کر کہا کرتے تھے کہ جب مہنگائی بڑھے جی تو سمجھ لو آپ کے ملک کا سربراہ چور ہے. جی ٹھیک ہے, تو اس وقت مہنگائی بھی بڑھ رہی ہے, اکانومی کا بھی بیڑا غرق ہے, تمام چیزوں کا کوئی پرسان حال نہیں ہے, تو میں کیا کہوں کہ کون چور ہے. تھینک یو سو مچ. مسرت نیازی صاحبہ ہمارے ساتھ موجود تھے اور ان کی ہمراہ تھے رابعہ صاحبہ. جی ناظرین, ہم نے مہنگائی کے حوالے سے بھی بات کی اور تعلیمی نظام کے حوالے سے بھی بات کی. اگلے ہفتے آپ سے پھر ملاقات ہوگی. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ نگہبان.